इला अज़वाजिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसअलून अन इबादतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम्मा उख़बिरू बिहा कअन्नहुम तक़ालूहा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि तीन अशख़ास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात की खिदमत में हाज़िर हुए और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादात के मुतल्लिक़ पूछा। तीन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन हुज़ूर की अज़वाज मुतहरात की बारगाह में गए, सिर्फ़ इस नियत से गए कि उन्हें पता चले कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को किस तरह इबादत फरमाते हैं। हज़रत अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी ये शरह मेरे हाथ में है अरबी में, वो फरमाते हैं कि वो जाने वाले अफराद कौन थे। अलीयुन व उस्मान इब्न मज़ऊन व अब्दुल्ला इब्न रवाहा। उसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, हज़रत उस्मान इब्न मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल थे, हज़रत अब्दुल्ला इब्न रवाहा थे। ये तीन सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत मालूम करने के लिए हुजूर की अहलियात से पूछने गए तो फलम्मा उख़बिरू बिहा, जब उन्हें बताया गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को इस तरह इबादत करते हैं, कअन्नहुम तक़ालूहा, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत को कम जाना। साहबा ने कहा कि अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज ने हुजूर की इबादत का ज़िक्र किया है ये तो कम है, लेकिन चूँकि वो थे सहाबी, बाअदब लोग थे, हुजूर की बारगाह से अदब सीखे थे, फ़ौरन अपने इस ख्याल का तदारिक किया। उन्होंने कहा ऐन नहनु मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक़द गफ़रल्लाहु लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र। भला हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बराबरी कैसे कर सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वो है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अगले पिछले तमाम लग़ज़िशों के माफ़ फरमाने का ऐलान कुरान में कर दिया है कि वो नबी मासूम है, उससे किसी किस्म के गुनाह का तसव्वुर नहीं है। हम भला उसकी बराबरी कैसे कर सकते हैं। शारहीन लिखते हैं कि उन तीनों का ये मकसद था कि इबादत की कसरत गुनाहों की बख्शिश के लिए है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मासूम है, गुनाहों से पाक है, तो हुजूर को ज़्यादा इबादत की ज़रूरत नहीं है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत शायद रात को कम है। फिर उन्होंने आपस में ज़िक्र किया फ़क़ाल अहदुहुम अम्मा अना फ़उसल्लिल लैला अबदा। उसमें से एक ने कहा कि मैं पूरी रात जाग कर नमाज़ें पढ़ूँगा, यानी नहीं सोऊंगा, पूरी रात जाग कर मैं नवाफिल पढ़ता रहूँगा ताकि फजर हो जाए। वक़ाल अल आखर अना असूमुन नहार अबदा। दूसरे ने कहा कि मैं रोज़ाना रोज़ा रखूँगा, कभी भी रोज़े को तर्क नहीं करूँगा, रमज़ान के अलावा भी पूरे साल रोज़े में ही रहूँगा, पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखूँगा। वक़ाल अल आखर, तीसरे ने कहा अना आतज़िलुन निसा फ़ला अतज़व्वजु अबदा। तीसरे ने कहा कि मैं कभी औरतों की तरफ रग़बत नहीं रखूँगा, यानी कभी शादी और निकाह नहीं करूँगा। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस तीसरे आदमी के मुतल्लिक़ फरमाते हैं कि उसने ये कहा व इन कानत लहू इमरातुन फलमाना अतलक़हुन्ना फ़ला अतज़व्वजु बादा। फरमाते हैं कि अगर उसकी बीवी थी तो उनका इरादा ये है कि मैं उसे तलाक देकर उसके बाद कोई शादी नहीं करूँगा, यानी औरतों के साथ रग़बत नहीं रखूँगा। चूँकि बीवी होगी, फिर बच्चे होंगे, बीवी बच्चों के नानो नफ़क़ा का फ़िक्र होगा, कारोबार नौकरी रोज़गार की तलाश में भाग दौड़ करना पड़ेगा, तो मैं रोज़ा रखूँगा, औरतों की तरफ निस्बत नहीं करूँगा, मैं इबादत करूँगा, अपने आप को खुदा के लिए वक्फ़ कर दूँगा। इन्होंने तीन बातें की। फ़जा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैहिम, इसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास हाज़िर हुए। आप तशरीफ़ ले आए और तशरीफ़ लाकर कहा फ़क़ाल अंतुमुल लज़ीना क़ुल्तुम कज़ा व कज़ा, क्या तुमने ऐसा ऐसा कहा, यानी उनसे पूछा कि तुमने कहा कि हम पूरी रात नमाज़ें पढ़ेंगे, तुमने कहा कि हम हमेशा रोज़ा रखेंगे, तुमने कहा कि हम कभी निकाह नहीं करेंगे। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुर्ब पाने के लिए और तक़वा परहेज़गारी इख्तियार करने के लिए तुमने ये बात की है। अम्मा वल्लाहि इन्नी ला अख़शाकुम लिल्लाह व अत्क़ाकुम लहू। हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारी निस्बत ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ रखता हूँ, मैं अल्लाह का सबसे ज़्यादा खशियत रखता हूँ और तुम में सबसे ज़्यादा मैं तक़वा और परहेज़गारी इख्तियार करता हूँ। लाकिन्नी, लेकिन असूमु व अफ़्तिरु,
میں روزہ رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، یعنی نفلی روزہ کبھی رکھ دیتا ہوں کبھی نہیں رکھتا۔ افطار کرنے کا مطلب کھاتا ہوں میں، کبھی روزہ رکھتا ہوں کبھی نہیں رکھتا۔ تو تم پوری زندگی روزہ رکھنے کی بات کر رہے ہو۔ وَأُصَلِّي وَأَرْقُدُ، اور میں رات کو نمازیں بھی پڑھتا ہوں اور رات کو آرام بھی کرتا ہوں، پوری رات جاگ کر نماز بھی نہیں پڑھتا اور پوری رات اللہ سے غافل بھی نہیں ہوتا۔ وَأَتَزَوَّجُ النِّسَاءَ، اور میں نکاح بھی کر لیتا ہوں۔ یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جملے کے متعلق علامہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور اپنی امت پر انتہائی شفیق تھے، آپ بطور شفقت کے اپنی امت کو تکلیف میں نہیں ڈالتے تھے، اور آپ نے فرمایا کہ تم یہ کیا کہہ رہے ہو، کیا پوری رات نوافل پڑھنے سے خدا کے مقرب بن جاؤ گے؟ ہمیشہ پوری زندگی روزہ رکھو گے بس تم اللہ رب العالمین کے مقرب ہو جاؤ گے، یا نکاح وغیرہ کو چھوڑ دو گے تم خدا کے پیارے بن جاؤ گے؟ فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جان لو کہ راتوں کو آرام کرنا یہ میری سنت ہے، نوافل پڑھنا کبھی سو جانا یہ میری سنت ہے، روزہ رکھنا روزے کو کبھی ترک کر دینا نفلی روزے یہ میری سنت ہے، شادی کرنا نکاح کرنا یہ میری سنت ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے روگردانی کی وہ مجھ سے نہیں ہے۔ یہ مت سمجھو کہ ہم نے پوری رات نمازیں پڑھیں گے، نفس پر ظلم کریں گے، اپنے آپ کو عذاب میں ڈال دیں گے، ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے امتی بن جائیں گے، پھر تو تم میری امت سے نکل جاؤ گے۔ چونکہ اللہ رب العالمین کو وہ طریقہ پسند ہے جو مصطفیٰ کریم کا ہے، عبادت بھی وہ مقبول ہے جو رسول کریم کا ہے۔ اپنی طرف سے اپنے خیالات کے مطابق اگر تم اللہ کی بندگی کرو گے وہ بندگی نہیں ہوگی، وہ میری سنت کی مخالفت ہوگی۔ جب تم میری سنت کی مخالفت کرو گے پھر مجھ سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ علامہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اس فمن رغب عن سنتی فلیس منی کے دو مطلب بیان کیے۔ فرمایا فلیس منی اے لیس ذالک الشخص من امتی، فلیس منی کا مطلب ہے کہ وہ شخص پھر میری امت میں سے نہیں ہے جس نے میری سنت کو ترک کیا، اور لیس فعلہ ذالک من سنتی، دوسرا معنی یہ ہے کہ اس کا وہ کام جو ہے، فعل جو ہے وہ میری سنت کے مطابق نہیں ہے وہ بندہ میری امت میں سے لیکن اس نے جو کام کیا ہے وہ میری سنت کے مطابق نہیں ہے، یعنی یہ دوسرے درجے میں نرمی ہے۔ حضور نے امت سے خارج تو نہیں کیا لیکن اس کے اس عمل کو رد کر دیا، اور پہلے معنی میں حضور نے اس کو اپنی امت سے خارج کر دیا۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہمیں دین دیا ہے وہ انتہائی آسان ہے۔ جوگیوں کی طرح، رہبانیوں کی طرح دنیا سے لا تعلق ہو کر غاروں میں زندگی گزارنے کا جیسے عیسائیت میں درس ہے، اسلام میں ایسا نہیں ہے۔ لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، لوگوں کے ساتھ معاملات بھی طے کرنا ہے، رات کو آرام بھی کرنا ہے، حقوق زوجیت بھی ادا کرنا ہے، بیوی بچوں کا بھی خیال رکھنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ بھی خیال رکھنا ہے، دنیا کے تمام امور کو بھی سنبھالنا ہے، ساتھ میں اللہ رب العالمین کی عبادت بندگی بجا لانا ہے۔ آسان دین ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک عند کل صلاۃ وتاخیر العشاء، فرماتے ہیں اگر مجھے میری امت کا تکلیف میں پڑ جانے کا خیال نہ ہوتا، دیکھو یہاں بھی نبی پاک نے اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، اگر مجھے میری امت کی تکلیف میں پڑ جانے کا خیال نہ ہوتا تو میں اپنی امت کو حکم دیتا کہ وہ ہر وضو میں مسواک کو لازم کر لے۔ علامہ علی قاری نے لَأَمَرْتُهُمْ کا ترجمہ کیا لَفَرَضْتُهُمْ، میں فرض کر دیتا، یعنی بغیر مسواک کے وضو ہوتا ہی نہیں، لیکن میں مسواک کو سنت کی جگہ پر رکھتا ہوں، فرض نہیں کرتا۔ اگر کسی نے مسواک نہیں کیا تو وضو اس کا ہو جائے گا۔ تو یہ امت کو تکلیف میں نہ ڈالنے کی وجہ سے حضور نے، چونکہ کبھی میسر ہے کبھی نہیں ہے، امت تکلیف میں پڑ جائے گی، اس لیے میں مسواک کو فرض نہیں کرتا لیکن وہ اپنی جگہ سنت ہے۔ وتاخیر العشاء، اور عشاء کی نماز کا حکم تاخیر میں دیتا۔ اگر آدھی رات کو عشاء کے وقت کو نبی پاک قائم فرماتے، آدھی رات تک ہم عشاء کی نماز کے انتظار کے لیے جاگتے تو تکلیف میں پڑ جاتے، اس لیے حضور نے اس کو اول وقت میں اور پہلے ہی رات کے حصے میں اس کو فرض قرار دیا تاکہ امت وہ نماز پڑھ لے اور آرام کر لے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے امت کے متعلق یہ شفقت کے خیالات کا اظہار ہے، تو امت کو بھی چاہیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنتوں کو زندہ رکھے، اس پر عمل کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی جل شانہ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس سے پتہ چلا کہ پوری رات نوافل پڑھنا مکروہ ہے، جاگنا اس کے ساتھ ضروری ہے۔
یہ بھی پتہ چلا کہ پورے سال میں مکمل مسلسل روزہ رکھنا، جس کو صائم الدہر کہتے ہیں، یہ بھی اسلام میں ناپسندیدہ ہے۔ صحت کا خیال رکھنا ضروری ہے، کبھی روزہ رکھو کبھی نہیں بھی رکھو، تقویٰ اور پرہیزگاری۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ نکاح سے اعراض کرنا، اس کو ترک کرنا، اس کی طرف توجہ نہ کرنا، یہ بھی نبی پاک کی سنت کی مخالفت ہے، اس کو بھی کرنا چاہیے۔ تو نکاح کے بھی فرائض ہیں، وہ اس کے شرائط ہیں، اس پر انشاءاللہ کبھی حدیث آئی تو وضاحت کے ساتھ بیان کریں گے۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔